डायलॉग चैनल के प्रोग्राम फोकस ऑन पाकिस्तान में डॉक्टर नासिर हुसैन का सलाम। यूँ तो मैं मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात करता रहता हूँ आप दोस्तों के साथ, लेकिन आज का मेरा मौज़ू बहुत ही अहम और ख़ुसूसी तौर पर मेरी अपील है पंजाब की वज़ीर आला मोहतरमा मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा से। मैं अपनी ये अपील अपनी जन्मभूमि जंग के हवाले से उनके सामने रख रहा हूँ और पेश कर रहा हूँ। जंग अपनी तारीख के लिहाज से एक कदीम आबाद शहर है। इस शहर की सबसे बड़ी अहमियत और इसकी पहचान माही हीर और रांझा की कहानी है, जिसके बारे में डॉक्टर अब्दुल सलाम ने ये कहा था कि मेरे नाम से नहीं पहचाना जाएगा बल्कि इनके नाम से पहचाना जाएगा। और इसी शहर की धरती ने पहला नोबेल प्राइज़ पाकिस्तान के लिए और आखिरी नोबेल प्राइज़ पाकिस्तान के लिए जीता, वो अब्दुल सलाम ने जीता। और इसी धरती से मजीद अमजद, सफदर सलीम सियाल, रिफत सुल्तान और ना जाने कितने अजीम लोग पैदा हुए। लेकिन मोहतरमा जनाब मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा जंग की मुआशी, इक्तसादी, समाजी तरक्की जो है वो यहाँ के लालची, खुदगर्ज सियासी नुमाइंदों की अपनी ज़ात से बालातर होकर ना सोचने की वजह से 16वीं सदी की तरक्की से भी पसमानदा है। यहाँ सिर्फ 2 बिजनेस हैं, करियाने की दुकान और चेंगची। बाकी सारे कारोबार और सारी तरक्की जंग के ज़मींदार घराने लेकर, जिनमें भरवाने, मेघियाने, जबोवाने, शाह जिमनाने और शेख और मौलवी शामिल हैं, इन्होंने इस शहर को 16वीं सदी का शहर बनाकर रखा हुआ है। इस शहर की दूसरी बदनसीबी है यहाँ पर फिरका वारियत। अगर आप इस कॉन्टेक्स्ट में जंग के लोगों को देखें तो जंग पसमानदा तरीन शहर है, लेकिन जंग पंजाब के बिल्कुल सेंटर में वाक़या है। इसके चारों तरफ, एक तरफ सरगोदा है, दूसरी तरफ फैसलाबाद है, फिर इसके जनूब में मुल्तान है। और इन 3 बड़े डिविजनल हेडक्वार्टर्स में होने के बावजूद ना जंग से मोटरवे गुजरी, ना जंग से कोई कंफर्टेबल ट्रेन गुजरती है, ना जंग से कार्गो की कोई ट्रेनें गुजरती हैं। मैं मोहतरमा मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा आपके सामने कुछ तजावीज़ पेश कर रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप जंग के मजलूम अवाम की तरक्की की खातिर वहाँ तशरीफ़ भी लाएंगी और हमारी इन तजावीज़ के ऊपर गौर भी करेंगी। पहली तजवीज़ है तालीम के लिहाज से। जंग तालीमी लिहाज से इंतहाई ज़रखेज़ खित्ता है। ये ज़िला जिसमें अब यूनिवर्सिटी बनी है, ये यूनिवर्सिटी सिर्फ रिवायती मजमून उर्दू, इस्लामियात, इंग्लिश, कंप्यूटर साइंस के ऊपर पढ़ा रहे हैं। इस यूनिवर्सिटी के अंदर मकामी सियासतदानों और सपाए साहबा जैसी तंजीम की अमल दखल है, जिसकी वजह से ये यूनिवर्सिटी बिल्कुल यूनिवर्सिटी नहीं है बल्कि एक आम सा तलीमी इदारा बनकर रह गई है। मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस यूनिवर्सिटी को एक एंटरप्रेन्योरियल यूनिवर्सिटी, मॉडल यूनिवर्सिटी बनाने का ऐलान करें। जंग जो गन्ना, लीमू, उसके अलावा माल्टा, किन्नू, कपास, गंदम, चना और फल पैदा करता है, उसके रिसर्च इंस्टीट्यूट यहाँ बनाने की ज़रूरत है। मेरी आपसे गुजारिश होगी कि आप जंग यूनिवर्सिटी में शुगर केन रिसर्च इंस्टीट्यूट और सिट्रस फ्रूट रिसर्च इंस्टीट्यूट, इसके अलावा कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट और चना, ग्राम और लेन सीड्स इंस्टीट्यूट्स का 4 बड़े इंस्टीट्यूट बनाएं, क्योंकि ये वो इलाका है जहाँ से ऑयल सीड और ये पैदा होता है। अगर ये यहाँ बना दिए जाएं और हाई यील्ड वैरायटी सीड के बीज दरियाफ्त कर लिए जाएं, एग्रीकल्चर साइंसदान इस पर काम करें, तो पूरी दुनिया के लोग यहाँ आकर काम करेंगे। फिर जंग का सबसे बड़ा अहम बात यह है कि किसी ज़माने में जंग की रकबा सरगोदा से शुरू होता था और मुल्तान तक जाता था। आज जंग सिमट कर शोरकोट, अहमदपुर सियाल और जंग तक रह गया। जंग को डिवीजनल हेडक्वार्टर बनाया जाए, इसमें बखर और उसके साथ चिन्योट और अहमदपुर वगैरह को शामिल करके डिवीजनल लेवल का दर्जा दिया जाए। जंग का रेलवे स्टेशन मरकज में वाक़या है
اور شارٹ کٹ رستہ ہے سرگودا راولپنڈی خانیوال سے کراچی تک، لیکن کوئی کارگو ٹرین نہیں چلانے دی جاتی. سیاستدانوں کی اپنی پبلک ٹرانسپورٹ ہے جو وہ چلاتے ہیں، پرائیویٹ ٹرانسپورٹ کمپنی، اس کی وجہ سے نہیں چلتی. جنگ کے لوگوں کو کراچی جانا ہو تو انہیں پہلے ٹوبا ٹیک سنگھ یا فیصل آباد جا کر ٹرین لینا پڑتی ہے یا بس میں بیٹھنا پڑتا ہے. کوئی اچھی کمپنی کی ہماری بسیں اور ٹرینیں نہیں آتی. تو برائے مہربانی ایک ٹرین جو راولپنڈی سے براستہ سرگودا جنگ خانیوال جائے اور وہ فاسٹ ٹرین ہو، تو اس طرح اسلام آباد، کراچی اور رستے کے تمام لوگوں کو اس سے جوڑا جا سکتا ہے. جنگ کو بکھر، لیا، اس کے ساتھ چنیوٹ، خانیوال، ان علاقوں کو جوڑنے کے لیے ڈوئل کیریج وے بنائے جائیں جو M2، M3 اور M4 کے ساتھ لنک اپ ہوں. جنگ سے 18 کلومیٹر کے فاصلے پر فیصل آباد اور کراچی موٹر وے، ملتان موٹر وے گزر رہی ہے، اس کو ڈوئل کیریج وے کریں. ٹوبا کو ڈوئل کیریج وے کریں اور لیا بکھر کو بھی ڈوئل کیریج وے کریں تاکہ اس موٹر وے کو زیادہ سے زیادہ ٹرانسپورٹ اور ٹول ٹیکس مل سکے. جنگ میں 1947 سے لے کر آج تک DHQ میں دل کا ڈاکٹر موجود نہیں ہے، اور جنگ ڈیزرو کرتا ہے، اس کے لائق ترین بیٹے اور بیٹیاں ڈاکٹر ہیں. ہم ڈیزرو کرتے ہیں کہ جنگ میں کارڈیالوجی انسٹیٹیوٹ اور کینسر انسٹیٹیوٹ ہاسپٹل بنائے جائیں تاکہ بکھر، لیا، سرگودا، جنگ، خانیوال اور ٹوبا ٹیک سنگھ کے لوگ اس جگہ پر آ کر اس بیماریوں کے علاج کے لیے سہولت حاصل کر سکے. جنگ میں کسی زمانے میں ایک بس چلتی تھی جس کو اومنی بس کہتے تھے، اب وہ ختم ہو گئی. آپ ہر جگہ موٹر وے چلانا چاہتی ہیں، آپ جنگ سے آغاز کریں. پبلک ٹرانسپورٹ کمیوٹرز کا مہربانی فرمائیں اور اس کا آغاز کریں. اس کے علاوہ جھنگ کے ریلوے اسٹیشن کے ساتھ ایک ڈرائی پورٹ بنائیں جو ان 4 اضلاع، جو 5 اضلاع ہیں جو سینٹرل پنجاب ہے، اس کی امپورٹ ایکسپورٹ کے لیے سہولت مہیا کریں اور اس کو ڈوئل کیریج وے کے ساتھ جوڑیں. کیا آپ جانتی ہیں کہ سرگودا سے لے کر ملتان تک آج تک سڑک کامیاب نہیں ہو سکی؟ اس کی وجہ ایک مخصوص ٹرانسپورٹ کمپنی کا چلنا ہے جس کا میں یہاں نام لوں گا تو میری زندگی مشکل میں ہو جائے گی. آپ سے التماس ہے کہ آپ سرگودا سے لے کر ملتان تک ڈوئل کیریج وے، لیا بکھر سے لے کر موٹر وے گوجرا اور ٹوبا تک ڈوئل کیریج وے، اور ملتان سے پنڈی بھٹیاں تک ڈوئل کیریج وے بنائیں. اس کے علاوہ ایک انڈسٹریل پروسیسنگ زون لگائیں جو جھنگ کے اندر ایگرو بیسڈ انڈسٹری کو فروغ دے. ہمارے پورے ضلع میں، ہمارے پورے جھنگ میں صرف 4 ملیں ہیں. ایک رمضان شوگر مل ہے، چنیوٹ میں چلی گئی ہے. اس کے بعد ایک شوگر مل ہے جسے شکر گنج شوگر مل کہتے ہیں، اور 3 ٹوٹل یا 2 ہماری وہاں پر ہیں ٹیکسٹائل ملز. اس کے علاوہ کوئی انڈسٹری نہیں ہے. لہذا آپ سے التماس ہے کہ آپ جھنگ تشریف لائیں. جھنگ کی گندگی کا اندازہ میں آپ کو کیسے بتاؤں، مجھے شرم آ رہی ہے یہ کہتے ہوئے کہ جھنگ کی سڑکوں کے گرد انبار لگے ہوئے ہیں شاپرز کے اور گندگی کے. تو مہربانی فرمائیں میری اس اپیل پر وزیر اعظم پاکستان اور ان کے ساتھ چیئرمین بلاول بھٹو اور مریم نواز شریف صاحبہ اور پیپلز پارٹی نون لیگ جو دونوں حکومت میں ہیں وہ توجہ دیں، اور میرے ضلع جھنگ کو جو نوبل پرائز یافتہ سائنٹسٹ کی سرزمین ہے اس کے لیے کام کریں، اس کو بہتر بنائیں. ہمیں بھی جینے کا حق دیں کہ ہمارے دل کے مریض، ہمارے کینسر کے مریض، ہمارے بیمار لوگ، ہمارے بے روزگار نوجوان بچے وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں. ایک IT انفارمیشن سینٹر وہاں پہ کیمپ کریں جو جھنگ کے بچوں کو اور بچیوں کو روزگار دے. مجھے یقین ہے کہ آپ کا انفارمیشن ڈپارٹمنٹ یہ ویلاگ آپ تک پہنچائے گا. میری جھنگ کے دوستوں سے، جھنگ کے لوگوں سے اپیل ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے وزیر اعظم اور چیف منسٹر تک پہنچائیں. میں آپ سے یہ اپیل کروں گا کہ آپ اس تاثر کو ذیل کریں. آپ بڑی ڈائنامکلی کام کر رہی ہیں، آپ اس تاثر کو ذیل کریں کہ آپ صرف بجٹ لاہور اور نارتھ پنجاب کو دیتے ہیں یا اپنے ووٹرز کو دیتے ہیں. جنگ بھی آپ کے صوبے میں واقع ہے، میں بھی اس صوبے کا شہری ہوں، میں بھی پاکستانی ہوں، میرے ہم وطن بھی پاکستانی ہیں. ہم سب چاہتے ہیں کہ ہر ضلع بہتر ہو. مجھے یقین ہے کہ آپ میری اس اپیل پر غور کریں گی. اس سلسلے میں میرا ایک کالم بھی آج شائع ہوا ہے، اور میں نے آپ سے یہ اپیل اس لیے کی ہے کہ میں اسلام آباد میں رہتا ہوں. میں جب واپس جاتا ہوں تو میرے دل کو بہت تکلیف ہوتی ہے کہ 75 سال میں سب بدل گیا لیکن ایک